बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में एक बहुत ही परेशान कुन लेकिन बड़ी धमाका खेज ख़बर के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन कराम, आज इंडिया ने जो हरकत की है, इसके बाद ये हकायत, ये रवायत, ये कहावत 100% सही साबित हो जाती है कि जब इसके गीदड़ के बुरे दिन आते हैं ना, तो वो शहर का रुख करता है। इन्होंने पहले देखे कैसी कैसी मिनतरला की है, चाणक्याई जो इनकी है, हेरा फेरियाँ, कभी ईरान के ज़रिए, कभी किसी और के ज़रिए इनको फंसाने की कोशिश की इंडिया को, इसको तालिबान को, कि किसी तरह तालिबान से दोस्ती हो जाए, तालिबान से मामला बेहतर हो जाए, वो तालिबान से कोई हेरा फेरी कर लें, कि उनको लालच दें। इन्होंने तालिबान को बड़ा लालच दिया। इन्होंने तालिबान को पता नहीं कितने बिलियन डॉलर की ऑफ़र की थी कि हम फ़लाँ फ़लाँ तुम्हारे मंसूबा भी बनाएंगे, ये भी करेंगे, वो भी करेंगे, तो तुम हमें यहाँ पे काम करने दो। लेकिन बात है ना कि हाथ है अल्लाह का, बंदा मोमन का हाथ, कार करो कार आफरी, कार कुशाओ कार सास। हदीस कुस्सी है कि मोमन की बसीरत से डरो, क्योंकि वो अल्लाह के हुक्म से सोचता है, अल्लाह के इज़्न से सोचता है और अल्लाह के इज़्न से चलता है। तालिबान ने नाज़रीन कराम अब तक किया क्या है? तालिबान ने अपना करैक्टर दिखाया है। बदतरीन हालात में भी उन्होंने अपना करैक्टर दिखाया। उन्होंने अगर किसी को मारा है तो इस्लाम के असूलों की खिलाफ वर्जी पे मारा है। अगर उन्होंने किसी से दोस्ती की है तो अपने मकसद को मुकद्दम रख के तब दोस्ती किया। ऐसे नहीं कि सरेंडर ही कर दिया, सारा कुछ उसके आ गया कुछ। उन्होंने चीन को नहीं कहा, उन्होंने रूस को नहीं कहा, उन्होंने पाकिस्तान को नहीं कहा। जिसने उनकी मदद की है वो उसके शुक्रगुजार है। आज हालात ऐसे हो गए, ये उनका करैक्टर है, ये उनकी बहादुरी है, जिसने चीन जैसे मुल्क को मजबूर किया कि उसने तालिबान को बुला के तो दोस्ती की दावत दी। उन्होंने तालिबान के साथ मुकम्मल तावन किया। और जिस रोज़ ये तालिबान की तस्वीर चीन से जारी हुई है, मैंने आपको कल वीडियो की थी ना, मैंने कहा था पागल हो गया वो बागची ने जो की थी उनके फ़ॉरेन ऑफिस के उसने स्पोक्समैन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसने एक पहले तो पागल ने ये पागलपन कर दिया कि जी हमारा इलाका खाली करो, यानी चीन और पाकिस्तान उनके इलाके में बैठे हैं, खाली करें करते हैं तुम्हें, अभी देखो आगे आगे। इसके बाद वो झूम पड़ा है पीछे चीन के। जी चीन ने जनाब, इनके कौन होता है इनसे बात करने वाला? पहले बंदा पूछे मामा तुम कौन होती हो अफ़गानिस्तान के मामला में मुदाखलत करने वाले? ना तुम, आपको वाक़या टम्बकटू में हो जाएगा तो क्या आप वहाँ पे जाके हिस्सेदार बन के बैठ जाएंगे, या अमेरिका में हो जाएगा तो हिस्सेदार बन के बैठ जाओगे? किस बात का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हो? मतलब तुम्हें किसने इख्तियार दिया है कि तुम जो वहाँ के सबसे ताकतवर जो ग्रुप है इस वक्त, जो स्टेक होल्डर सबसे ताकतवर है, जो 85% इलाके पर काबज़ है, जो उनका मालिक है और जो जो कहता है करके भी दिखा देता है, तुम कौन होते हो कि उनके मामलात में मुदाखलत करने वाले? जब तुम्हें साफ कह दिया था, पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने भी कह दिया था कि अब तुम्हारी इज़्ज़त इसी में है कि चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, और तालिबान ने भी कह दिया था कि हम तुम्हारी किसी बात में मुदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकते क्योंकि हम तुम्हें जानते हैं। लेकिन नाज़रीन कराम, इस लालची, इस ये समझिए कि इंसान नुमा वहशी ने, जिसको मोदी कहते हैं, और जो अजीत डवाल है जो जिसका दिमाग ख़राब हो गया, इसने तालिबान के साथ पंगेबाजी कर ली। आज इन्होंने हलमंद के इलाके लश्करगाह में आरियाना हस्पताल पे बमबारी की और पूरा हस्पताल मलिया मेट कर दिया। ये समझिए कि ये स्टेट ऑफ द आर्ट हस्पताल था और इसकी ब्रांचियाँ आगे मेरे ख्याल दूसरे शहरों में भी हैं। यहाँ पे तालिबान के जितने भी ज़ख्मी थे उनका इलाज हो रहा था। और मैं कहता हूँ दुनिया की गंदी तरीन जंग भी हो ना, इंटरनेशनल रूल्स हैं कि आप हस्पतालों पे हमला नहीं कर सकते, हस्पतालों को टच नहीं कर सकते। लेकिन इन्होंने जानबूझ के उनको तैश दिलाने के लिए या अपनी और देखिए ना, तालिबान पर तो इनके गोले गोलियाँ लगते नहीं, वो तो अल्लाह उनको वैसे गायब कर देता है, अंधे कर देता है इनको। तो ये शहरियों को मार रहे हैं, अमलाक तबाह कर रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर रहे हैं, इसलिए कि जिन इलाकों में तालिबान ने कब्ज़ा किया है ना, कि जब वो हुकूमत में आएंगे
تو ان کا انفراسٹرکچر میں خاصا وقت لگ جائے گا، بڑا پیسہ لگ جائے گا، بڑا کچھ ہوگا۔ طالبان کی کوشش یہ ہے کہ کوئی بھی انفراسٹرکچر تباہ نہ ہو، کوئی سڑک نہ ٹوٹے، کچھ نہ ہو، تاکہ وہ افغانستان کے غریب لوگوں کو اس سے فائدہ ہو۔ ناظرین کرام، اس بمباری سے ایک بات تو یہ ثابت ہوئی ہے کہ انڈیا کا مکمل دماغ خراب ہو گیا۔ جو میں نے ویلاگ کیا تھا نا کل، کہ مودی پاگل ہو گیا ہے وہ جو، اور یہ پکی بات ہے، اس دفعہ کو بہت زبردست قسم کا ٹیکہ لگا کے گیا ہے ان کو امریکن سیکرٹری آف اسٹیٹ، اور وہ اب یہ بہت برے انجام سے دو چار ہوں گے۔ یاد رکھنا، اب ذرا میں آپ کو ورڈنگ سناتا ہوں طالبان کی، جو انہوں نے پریس کانفرنس کیا اس میں کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ گائے کے بچوں، تم سومناتھ کو بھول گئے ہو، ہم دوبارہ بھی ایسا کر سکتے ہیں، ہمیں مجبور کر رہے ہو کہ ہم محمود غزنوی اور احمد شاہ ابدالی کی تاریخ کو دہرائیں۔ یاد رکھو، افغانستان میں آج بھی محمود غزنوی اور احمد شاہ ابدالی موجود ہیں۔ احمد شاہ ابدالی نے کو تھا نا پانی پت میں ان کے پرخچے اڑائے تھے، اور محمود غزنوی نے 17 حملے کیا تھا، سومناتھ کا مندر تباہ کیا تھا، جو باقی اس کے کارنامے وہ جانتے ہی ہیں۔ اب طالبان نے اس امید کا بیان دیا۔ اصل میں طالبان تو ہاتھوں ہاتھ کام کرتے ہیں۔ اگر یہ انڈیا کی فوج ہوتی نا یہاں پہ، میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ زمین پر نہیں فوج بھیجے گا، بڑا چلاک ہے یہ، اس طرح ہی کرے گا۔ اگر اس کی فوج یہاں ہوتی تو آج انڈیا کو پتہ لگ جاتا کہ اس نے کیا کیا ہے۔ اب طالبان کی مجبوری ہے، اس وقت وہ گروپ ہیں ایک مطلب جو اسٹیک ہولڈر ہیں افغانستان کے، ون آف دیم ہے، حالانکہ ان کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے، ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، امارت اسلامیہ کے ساتھ اس پیپر پہ سائن ہوئے ہیں، اس معاہدے پہ جو صدر ٹرمپ نے کیا تھا۔ اس کے باوجود وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے ایک دفعہ اقتدار ان کے جمہوری طریقے کے متعلق ایمانداری سے صحیح لوگوں کو منتقل ہو جائے۔ ان کے لیے کیا مشکل ہے، وہ تو دلی بھی جا سکتے ہیں، وہ تو کشمیر میں بھی جا سکتے ہیں۔ مجھے تو ناظرین ایسا لگتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ پہلے سے ہی بندوبست کر رہے ہیں انڈیا کا۔ یہ جو کل اس نے دھمکی دی ہے نا، اس نے باغچی نے اس کی ہم تک پہنچائی ہے، اس کا بندوبست اللہ نے پہلے کر لیا ہے۔ اب یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ طالبان اب انڈیا کے خلاف ایک فریق کی حیثیت سے ایکٹ کریں گے۔ وہ اس بات کو میں معاف کرنے کا پتہ نہیں، کہتے ہیں 35 سے زیادہ تو شہید ہو چکے ہیں اب تک لوگ، اور سینکڑوں زخمی ہیں۔ اب مجھے بتائیں، جو پہلے ہی وہاں پہ بیچارے جن کا علاج ہو رہا ہے، مریض پڑے، آپ ان کو بمباری کر کے تباہ کر رہے ہیں، یہ تمہاری بہادری ہے؟ بہادری تو تب ہے نا کہ کسی ان کے طالبان کے کمانڈر کو مارو، یہ کرو، ان پر حملہ کرو، جو حلمند کو آزاد کراؤ، ان سے لشکرگاہ کو ان کے آزاد کراؤ، یہ تو تمہاری بہادری ہے۔ حالانکہ ان کے پاس یہ ذرائع جنگ نہیں ہے اتنے، ان کے پاس اتنا ساز و سامان نہیں ہے جتنا تمہارے پاس ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو پتہ ہے قندھار میں طالبان پہ بمباری میں امریکہ نے بھی حصہ لیا، اور امریکہ کے ساتھ انڈیا نے بھی حصہ لیا تھا۔ یہ خبریں تو اب سامنے آ رہی ہیں، اور ان کے نیتوں کا پتہ اب لگ رہا ہے۔ اب طالبان ان کی ایئر فورس کو تو ان کے پاس ایسے ذرائع نہیں ہیں کہ نشانہ بنا سکیں، ان کے پاس وہ اسلحہ نہیں ہے، وہ میزائل نہیں ہے، یہ تو اب پاکستان نے انہیں دیے نہیں ہے جی، نہ انہوں نے پاکستان سے مانگے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ اب وہ چین کے ساتھ کیا معاہدہ کریں گے۔ دیکھیے، جو جنگ تھی نا روس والی، تو روس کا جب غلبہ ہو رہا تھا تو امریکہ نے مجاہدین کو اسٹنگر میزائل دے دیے تھے، اور اسٹنگر میزائل نے اس جنگ کا پانسا پلٹ کے رکھ دیا تھا۔ اگر مجاہدین کو، اور مجاہدین اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ روس سے بھی لے سکیں، چین سے بھی لے سکیں، چھوڑیے پاکستان کو، وہ چاہیں گے ہمارا دوست ہے، بھائی ہے ہمارا، اس کو نہ اتنے اس میں امتحان میں ڈالیں، وہ لے سکتے ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس کے بعد تم کیا کرو گے؟ تیرا کیا ہوگا کالیا؟ یہ تو سوچ ذرا۔ اب تمہارا بھرکس بنائیں گے یہ میں تمہیں بتا دوں۔ یہ جو تم ٹر کرتے رہتے ہو نا پاکستان کے خلاف، پوری دنیا میں یہ چلا رہے ہو، یا جو اسٹیٹ اینیمیز ہیں ان کے ساتھ مل کے، یہ تمہیں ایسا اللہ نے جواب دیا ہے کہ زندگی میں یاد کرو گے۔ یہ لکھی گئی ہے بات
یہ بات مودی صاحب، یہ امت شاہ، یہ وہ گورو آریہ، یہ اپنا اجیت ڈوال، یہ بات لکھی گئی ہے، اس کو لکھ لو، تمہارا برا وقت آ گیا، اب نہیں تم بچتے۔ تم نے تو شیر کو سوتے ہوئے شیر کو چھیڑا ہے، اب تم نہیں بچتے، بہت مشکل ہے بچنا۔ لاؤ اپنی ایئر فورس، اور لاؤ اپنی فوج لاؤ۔ اگر تم نے اتنے بہادر ہو، یہ ٹاٹر کرتا رہتا ہے بیٹھ کے گورو آریہ سارا دن، اس کو کون نا انڈین فوج آئے نا یہاں کرے نا ان سے مقابلہ آ کے، تو پتہ لگتا ہے کچھ۔ اب یہاں کرو نا، کشمیر میں کرو حملہ پاکستان پہ، اپنے باپ کی اولاد ہو، لیکن تم نہیں ایسا کرو گے، تم بزدل ہو، بغیرت ہو، بے شرم بھی ہو ساتھ، تم یہی کر سکتے ہو۔ قتل کر لیا، بے گناہوں پہ گولی چلا دی، نوجوانوں کو اغوا کر کے ان کے جسمانی اعضاء توڑ دیے، ان کو یہ جو چھرے والی بندوق سے اندھا کر دیا ہے جی، عورتوں کو اغوا کر لیا، ریپ کیا، ان کے گھروں کو آگ لگا دی، ہسپتال تباہ کر دیے۔ اس کے علاوہ تم کیا کر سکتے ہو؟ تم بزدل ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین کرام، درخواست ہے قرآن اور نماز سے ہدایت حاصل کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں۔ آپ کا شکریہ۔